الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتا ہوں تمام دوست خیریت سے ہوں گے، اور ویلکم کرتا ہوں آپ کو اپنے اس یوٹیوب چینل پہ۔ اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ مل سکیں۔ موسم الحمدللہ بہت خوشگوار بھی ہے اور ہلکا ہلکا ٹھنڈا ہو گیا بارش کی وجہ سے۔ رات ساری بارش ہوتی رہی ہے اور کافی زور کی ہوتی رہی ہے، اولے بھی پڑے ہیں سننے میں آیا۔ تو آج الحمدللہ میں صبح فجر کے ٹائم اٹھا تھا، اللہ کا شکر ہے، نماز بھی پڑھی، اس کے بعد شیڈ کی طرف گیا مرغیوں کو دانہ ڈالنے کے لیے، لیکن والد صاحب پہلے ان کو ڈال چکے تھے، لیکن میں چکر لگا کے آیا، یہی دیکھا کہ مطلب بارش کی وجہ سے کوئی مسئلہ تو نہیں بنا ہے۔ تھوڑا تھوڑا پانی جو ہے نا وہ کھڑکیوں کے رستے اندر گیا ہوا تھا، چونکہ کپڑا بھی لگایا ہے، پلاسٹک بھی لگائی ہے، لیکن پانی اپنا رستہ خود ہی بنا لیتا ہے۔ تو اللہ کا شکر ہے بہت زیادہ کوئی مشکل نہیں بنی، نارمل تھی، لیکن اس کو بھی جو ہے نا وہ کور کر لیا گیا تھا۔ تو ابھی میں جا رہا ہوں ورکشاپ، گاڑی کا تھوڑا کام کروانا، چونکہ ہمارے جو روڈز ہیں نا وہ آپ سب جانتے ہیں کہ کافی نقصان پہنچاتے ہیں گاڑیوں کو، اس لیے تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد جو ہے نا تقریباً 15-20 دن کے بعد ایک دفعہ اس کو مکینکلی چیک کروانا ضروری ہو جاتا ہے۔ تو ابھی چلتے ہیں جناب ورکشاپ میں، آپ کو دکھاتے ہیں کیا کیا کام کروانے لگوں۔ جب میں گھر سے نکلا موسم صاف تھا، لیکن سردی چونکہ محسوس ہو رہی تھی اس لیے میں چادر وغیرہ لے آیا ہوں، اور ابھی میں ورک شاپ پہنچا ہوں تو بارش جو ہے ہلکی ہلکی دوبارہ شروع ہو گئی ہے۔ ابھی پتہ نہیں کتنا ٹائم لگے گا یہاں پہ، نماز جمعہ کے لیے بھی جانا ہے، تو نماز تو میں بھی میری یہیں پہ ہو جائے، لیکن ابھی کام کرواتے ہیں۔ ایک دو کام تھا چھوٹا چھوٹا بریک ایڈجسٹمنٹ کا، اور اس کے علاوہ شاخ کا کام کروانا ہے، وہ تو میرے قریب ہی ہو جائے گا وہاں پہ ڈیفینس روڈ پہ، لیکن یہ دور کا تھا اس لیے میں صاف موسم سوچ کے نکلا ہوں، لیکن بارش شروع ہو گئی ہے۔ امید ہے انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر تک جو ہے نا دوبارہ ہلکا ہوگا، موسم نارمل ہو جائے گا، پھر کام کرواتے ہیں۔ ورکشاپ سے آ گیا تھا اور کافی حد تک جو کام تھا وہ کمپلیٹ ہو گیا الحمدللہ۔ تھوڑا بہت جو تھا ایک دوسری جگہ کا، وہاں پہ میں نہیں جا سکا چونکہ موسم بھی خراب تھا، بارش تیز ہو گئی تھی، اور دوسرا نماز جمعہ کا ٹائم تھا جس وجہ سے دکانیں بند تھیں۔ اور آج بھی ممکن ہے کہ تقریباً رات کو بھی بارش ہو سکتی ہے، چونکہ صبح کی ہو رہی ہے، بلکہ کل رات سے مسلسل تھوڑی دیر کا وقفہ ہوا تھا، لیکن ابھی دوبارہ جو ہے نا بس جب سے میں گھر سے نکلا تھا تب سے شروع ہو گئی ہوئی ہے۔ موسم خراب ہونے کی وجہ سے کافی مشکل بن گئی ہے، دروازے کو پلاسٹک نہیں لگا ہوا تھا، کھڑکیوں میں لگا ہوا ہے، لیکن دروازے کی جالی کے رستے جو ہے نا پانی تھوڑا بہت اندر چلا گیا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ صرف کپڑا لگا ہوا ہے ہوا کو روکنے کے لیے، لیکن پلاسٹک نہیں لگا تھا چونکہ موسم بہت خراب ہے، یہ پلاسٹک ہے اس نے بھی بہت کام دیا ہے۔ ابھی یہاں پہ لگانا بہت ضروری ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں اندر کی صورتحال کہ بارش کا پانی جو ہوا کے ساتھ اندر کو گیا ہے نا اس نے کیا کام کیا ہوا ہے۔ رتھیو میں آیا ہاں انہوں لے کے، میں ہاں تھی پتہ نہیں ایسے نہیں ہونے تو پلاسٹک لا دیں دے۔ وہی لانے واسطے لیا نال
ये मुर्गी बैठी हुई है अभी, पता नहीं इसने अंडा दिया है या नहीं, नहीं दिया होगा। एक वो बैठी हुई है, करीब नहीं जाएंगे क्योंकि तीन चार मुर्गियाँ बैठी हुई हैं, हो सकता है वो थोड़ी देर तक अंडा दे दें या दिया हो, बाद में चेक करेंगे। ये कपड़ा लगाया था, उसके बाद ये लगाया, इसको प्लास्टिक भी लगी हुई है, इन दोनों को भी बाहर से लगी है, लेकिन दरवाजे को नहीं लगा सके थे, अभी वो लगाएंगे। ये देखें नीचे पानी, ये जाली के रास्ते आया, इसको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है वरना काफ़ी मुश्किल होगी। यहाँ से भी अल्हम्दुलिल्लाह प्लास्टिक लगी हुई है, सारी नहीं आ रहा यहाँ से। ये माशाल्लाह एक अंडा पड़ा हुआ है, एक ये, अभी बस ये दो ही मिले हैं यहाँ से। तो चूँकि इनका दाने का टाइम तकरीबन होने वाला, तो बाकी मुमकिन है कि फिर सुबह ही देंगी, लेकिन शाम को एक दफ़ा चेक कर लेंगे। अभी चलते हैं, जितने भी है ना ये ऐसे तरह ही होने, थोड़ी जी कोई चीज ऐसी जिसकी जड़ थोड़ी ज्यादा जगह लेने वाली है तो उतनी बहुत तय हो गई, तो एड्डी लम्मी कोई भी जड़ ना। अच्छा कोई चीज ये जी, यहाँ पे कोई ना कोई चीज़ जो है ना वो पौधा कोई लगाने की तजवीज़ दी जा रही है कि यहाँ पे क्या चीज़ लगाई जा सकती है। डॉक्टर साहब आए हैं अभी और वापस में मशावरत कर रहे हैं। ये देखें बारिश की वजह से
पानी भी बीच में खड़ा हो गया, पौधे भी थोड़े थोड़े बड़े होने शुरू हो गए हैं। बहुत काम किया जी, अभी रेस्ट टाइम है, तो अपना आज का व्लॉग करते हैं यहीं पे ख़त्म। अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें, अपने दोस्तों का ख्याल रखें, मुल्क पाकिस्तान से मोहब्बत करें, कवानीन का एहतराम करें, और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करें।